إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في سورة لقمان: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. اور حقیقت یہ ہے کہ ہم نے انسان کو اپنے والدین کا حق پہچاننے کی خود تاکید کی ہے. اس کی ماں نے زوف پر زوف اٹھا کر اپنے پیٹ پہ رکھا اور 2 سال اس کا دودھ چھوٹنے میں لگے. اسی لیے ہم نے اس کو نصیحت کی کہ میرا شکر کر اور اپنے والدین کا شکر بجا لا، میری ہی طرف تجھے پلٹنا ہے. ناظرین اکرام، ماں باپ کی خدمت کتنی بڑی سعادت مندی ہے وہ اس آیت کے انداز بیان سے ظاہر ہوتا ہے. اللہ عز و جل فرماتے ہیں کہ ہم نے خود انسان کو اپنے ماں باپ کی خدمت گزاری کا حکم دیا. ماں نے حمل کا زوف برداشت کیا، کمزوری پر کمزوری، ناطاقتی پر ناطاقتی برداشت کرتے ہوئے اسے 9 ماہ تک اپنے شکم میں اٹھائے اٹھائے گزار دیے. جان لیوا درد زہ کی تکلیف جھیلی، پیدا کرنے کی ناقابل برداشت اس عمل کو، اس سے اپنے آپ کو گزارا. اس کی پیدائش سے پہلے بھی تکلیف اٹھاتی رہی اور پیدائش کے بعد بھی ناطاقتی کے باوجود اپنے خون کو دودھ کی شکل میں پلا پلا کر اس کی پرورش کرتی رہی، زمانے کے ہر سرد و گرم سے اس کو بچاتی رہی، خود تکلیف اٹھاتی لیکن اسے آرام پہنچاتی رہی. پھر اس آیت مبارکہ میں انسان کو دوسرا حکم یہ دیا کہ میرا شکر گزار بنو، یعنی کسی کو میرا شریک نہ ٹھہراؤ اور میری مخلصانہ اطاعت کرتے رہو. اور پھر دوبارہ ماں باپ کی شکر گزاری کی طرف توجہ دلائی کہ ان کی مکمل فرما برداری کرتے رہو، سوائے جب وہ تمہیں اللہ عز و جل کی نافرمانی کا حکم دے تو وہ نہ مانو. اس کے علاوہ ہر ہر معاملے میں ان کا خیال رکھو، ان کی ہر ضرورت کو پورا کرو، اپنے کسی قول سے، اپنے کسی فعل سے ان کو اذیت نہ پہنچاؤ، ان کی راحت کا، ان کی آرام کا مکمل خیال رکھو. اور پھر آخر میں یہ تنبیہ فرما دی کہ خبردار، اچھی طرح جان لو کہ تمہیں واپس آنا میرے ہی پاس ہے، اور تمہیں معلوم ہو کہ جو شکر والے ہیں وہ میرے پاس آئیں گے تو مجھ سے بہت اچھی جزا پائیں گے، اور جو شرک کرنے والے ہیں ان کے لیے میرے پاس بڑا ہی دردناک انجام تیار ہے. میری بندگی اور والدین کی اطاعت تم پر لازم ہے، اس کو کبھی نظر سے اوجھل ہونے نہ دینا. معلم التنزیل میں سفیان بن عینیہ اللہ رحمہ فرماتے ہیں کہ جس نے 5 نمازیں قائم کی اس نے اللہ عزوجل کا شکر ادا کیا، اور جس نے 5 نمازوں کے بعد اپنے والدین کے لیے دعا کی اس نے والدین کا شکر ادا کیا. ناظرین اکرام، ماں کو درجات میں باپ پر توفق حاصل ہے. ہمیں ماں کی خدمت کا بڑھ کر خیال رکھنا ہے. صحیحین کی حدیث ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے دریافت کیا: یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، من احق بحسن صحابتی، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھ پر خدمت اور حسن سلوک کا حق کس کا زیادہ ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا: امّا کا ثم اباک ثم ادناک فادناک، یعنی تمہاری ماں کا، یعنی 3 مرتبہ فرمایا کہ زیادہ حق، 3 درجے حق فائق ہے ماں کا، ثم اباک،
پھر تمہارے باپ کا درجہ ہے، ثم ادناک فدناک، اور اس کے بعد درجہ بدرجہ جو تمہارے قرابت دار ہیں، رشتہ دار ہیں۔ اللہ عزوجل سے دعا ہے کہ وہ ہمیں والدین کا رتبہ پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں ان کا خدمت گزار بنائے، خصوصاً ماں کی خدمت سے ہمیں جنت کمانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ عزوجل ہمارے ماں باپ سے راضی ہو جائے، ان کی بخشش فرما دے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی